اب کیونکہ حضرت جی پہلے لوگ رکھتے تھے نام حمید، مجید، رشید، عبدالحمید. اب کیونکہ حضرت ہم ماڈرن ہو گئے ہیں، اب ہماری جو آگے بیویاں بیٹیاں ہیں نا وہ یہ نام پسند نہیں کرتی. اللہ کو معافی مانگ. اب کو ماڈرن سے نام چاہیے، مطلب ہمیں کو جو ہے نہ ہوئے پر نام ذرا ماڈرن ہونا چاہیے. اس لیے اب آپ کو یہ نام بڑے کم ملیں گے. آپ کو جو ہم آگے جو بچے آ رہے ہیں نا، یہ جو 13 12 سال کے ہیں، 6 سال 5 سال، اب آپ کو ان میں کوئی عبدالحمید نہیں ملے گا، اب آپ کو ان میں کوئی عبدالعزیز نہیں ملے گا، عبدالرشید نہیں ملے گا. اب دیکھتے ہیں ماڈرن سے عجیب و غریب سے نام ہے، اور ایسے ایسے نام بھی ہمیں خود نہیں پتہ ہوتا ان کا معنی و مفہوم کیا ہے. یعنی یہ فارسی نہ ہے، میڈی لوڑ کا نہیں پہ فارسی نہ رکھنا بھی. ہمارے پاس اتنے اتنے سونے نام ہیں. اللہ پاک کے اسماء مبارکہ ہیں، حضور نبی علیہ السلام کے اسماء مبارکہ ہیں، صحابہ کے اسماء مبارکہ